چار میں سے دنیا ہزار زخم بھی دے دے تو غم نہیں، دنیا ہزار زخم بھی دے دے تو غم نہیں، ہر زخم کے علاج کو خاک شفا تو ہے، ہر زخم کے علاج کو خاک شفا تو ہے۔ یا رب غم حسین سلامت رہے سزا، یا رب غم حسین سلامت رہے سزا، جنت ملے ملے نہ ملے کربلا تو ہے۔ اللهم صل على محمد و آل محمد۔ اور چار میٹر سماعت فرمائیں، کسی کو رزق میں زیادہ فراز دیتا ہے، کسی کو نعمت عمر دراز دیتا ہے، بطور خاص مگر جس پر مہربان خدا علی کے عشق سے اس کو نواز دیتا ہے۔ ایک سلوات بھیجیں، اللهم صل على محمد و آل محمد۔ اور یہ علامہ اقبال کے چار میں سے کہ عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، یہ ان کے لیے ہے جو یزید کے باپ کو بھی کہتے ہیں اور امام حسین کو بھی کہتے ہیں۔ ایک کو مانو بس، عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، یہ بتا کس سے محبت کی جزا مانگے گا، سجدہ خالف کو بھی ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں کس سے عقیدت کا کلمہ لے گا۔ ایک سلوات بھیجیں، اور چار میں سے کہ نہ کوئی شاہ نہ کوئی وزیر زندہ ہے، نہ کوئی شاہ نہ کوئی وزیر زندہ ہے، علی کے در کا مگر ہر فقیر زندہ ہے، علی کو چھوڑنے کا حشر دیکھ لے دنیا، علی کو چھوڑنے کا حشر دیکھ لے دنیا، سقیفہ مٹ گیا لیکن غزیر زندہ ہے، سقیفہ مٹ گیا لیکن غزیر زندہ ہے۔ اور چار میں سے کہ مولا علی ولی کی ولایت کو باندھ کر، مولا علی ولی کی ولایت کو باندھ کر مجھ پر میرے رسول نے احسان کر دیا، مولا علی ولی کی ولایت کو باندھ کر مجھ پر میرے رسول نے احسان کر دیا، مشکل بہت تھا فرق حلال و حرام کا، دیکھیے خاص طور سے سنیے کہ مشکل بہت تھا فرق حلال و حرام کا، یہ کام بھی غزیر نے آسان کر دیا۔ اور علی والا ہر در کا سوالی ہو نہیں سکتا، علی والا ہر در کا سوالی ہو نہیں سکتا، بھلے جس کا علی دامن و خالی ہو نہیں سکتا، حاجی ہو نمازی ہو ملا ہو کہ مفتی ہو، علی کا جو بھی منکر ہے حلالی ہو نہیں سکتا، علی کا جو بھی منکر ہے حلالی ہو نہیں سکتا۔ اور ایک سلوات بھیجے ہوں گے، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ یا علی، دیکھیں آج غزیر کا دن ہے، عید غزیر ہے، تو اس میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں اور مولا کائنات بھی ہیں، تو یہ سلام سماعت فرمائیے۔ دو مسئلے جناب رسول اللہ خدا کے اور باقی مولا علی کے۔ یا نبی سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، یا نبی سلام علیکا، دور سے آئے ہوئے ہیں رنج و غم کھائے ہوئے ہیں، ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں
तुम पे इतराए हुए हैं या नबी सलाम अलैका। पर मोहम्मद सल्लल्लाहु जनाब हज़रत अली अलैहि सलाम की आप समाज फरमाएं, या अली सलाम अलैका, या अली सलाम अलैका, या वली सलाम अलैका, या वसी सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। आपका अली घराना, आपका अली घराना, बख्शिशों का आस्ताना, बख्शिशों का आस्ताना, आपकी फितरत में दाखिल, आपकी फितरत में दाखिल, आसियों को बख्शवाना, या अली सलाम अलैका। ज़ीनत तकबीर तुम हो, भागता है कुफ्र जिससे, भागता है कुफ्र जिससे, हक की वो शमशीर तुम हो, या अली सलाम अलैका, या वली सलाम अलैका, या वसी सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। नूर की तन्वीर वाले आल की तौकीर वाले, नूर की तन्वीर वाले आल की तौकीर वाले, हम गुलाम मुर्तज़ा हैं, हम गुलाम मुर्तज़ा हैं, शब्बरो शब्बीर वाले, शब्बरो शब्बीर वाले, या अली सलाम अलैका, या वली सलाम अलैका, या वसी सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। मरजान जन्नत, लो लो मरजान जन्नत, पुर्जिया हसनैन तुमसे, या अली सलाम अलैका, या वली सलाम अलैका, या वसी सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। और ये आखिरी बंद एक सलवात भेजो उन्होंने, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। दामन इसियां भरा है,
بخش دے ہم سب کو مولا، بخش دے ہم سب کو مولا، پنجے تن کا واسطہ ہے یا علی سلام علیکا، یا ولی سلام علیکا، یا وسی سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات بابا دے بلند، صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور جناب علامہ جوادی صاحب کی بخشش کے واسطے ایک صلوات بھیجیں. اللہم صلی، ارے غزیر کا تو پڑھنے دے، ارے اپنے پڑھیں نا اتنا بہت.